الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم صدق الله العظيم معزز سامعین کرام گزشتہ کل اس سے پہلے آپ حضرات کے سامنے پیارے آقا اس سے پہلے یہ دعائے ابراہیمی کے متعلق کچھ باتیں میں نے عرض کی تھی جس میں ہماری بات یہاں تک پہنچی تھی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام وادی غیر ذی ذرا کے اندر اپنی اہلیہ محترمہ ہاجرہ اور اپنے پیارے بیٹے اسماعیل کو چھوڑ کر چلے گئے اور اس کے بعد دعا فرمائی اور اس دعا کا اثر کیا ہوا جس کا ظہور اس وادی میں ہوا وہ آج نقل کرنا ہے. اس سے پہلے بھی اشارہ کر چکا ہوں کہ انسان کی مادی حیثیت جو ہے اس کو باقی رکھنے کے لیے دو چیزیں بڑی اہم ہوا کرتی ہے، ایک ہوا اور ایک پانی. اپنی مادی حیثیت باقی رکھنی ہے تو اس وادی غیر ذی ذرا کے اندر ہوا تو موجود تھی لیکن پانی موجود نہیں تھا. تو حضرت ابراہیم اپنی دعا میں بوادن غیر ذی ذرعین کے بجائے غیر ذی ماعین بھی کہہ سکتے تھے کہ اللہ ایسی وادی ہے کہ جہاں پانی کا کوئی نظم نہیں ہے، تو پانی کا نظم کر دے. لیکن دعا کے اندر پانی کے لفظ کو استعمال نہیں کیا، یہ یقین تھا خلیل کو کہ میرا اللہ میری نسل کو ضائع نہیں کرے گا. خیر، آپ ذرا غور کریں گے تو ہوا ایک ایسی چیز ہے کہ اگر کسی آدمی کو ہوا سے روک دیا جائے کچھ لمحات کے لیے، اگر اس کو موت واقع بھی نہ ہو، موت بھی نہ آئے، تب بھی دل دماغ پر اس کا اثر بہت ہی خطرناک پڑ جاتا ہے، یہاں تک کہ دماغی موت انسان کو واقع ہو جائے. بس اسی طریقے سے ایک پانی ہے کہ پانی کا نظم وقت پر انسان کو نہ ملے، حالانکہ اسی پانی کو قرآن کریم کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہیں آسمان سے اتارنے کا ذکر کیا، کہیں زمین سے چشموں کو جاری کرنے کا تذکرہ کیا، اور ان تذکرے کے ساتھ ساتھ اللہ نے اس کو اپنی آیات کہا کہ یہ میری نشانی ہے. سورج کو اپنی نشانی بتلایا، چاند کو اپنی نشانی بتلایا، رات اور دن کے نظام کو اپنی نشانی بتلایا، پانی کو اپنی نشانی بتلایا، جس سے اہمیت دلا دی کہ ان چیزوں کی اہمیت کیا ہے. تو یہی پانی کا نل، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے ہونے والے انعامات اور اللہ کی جانب سے آنے والے عذاب، یہ سارا کے سارا جو نظام چلتا ہے یہ بندے کے اعمال پر چلتا ہے. یہ اعمال جب برے ہو جاتے ہیں انسان کے،
اللہ تبارک و تعالیٰ قحط سالی کو ظاہر کر دیتے ہیں، بارش کو روک دیتے ہیں، کنویں سے پانی کو تہ تک پہنچا دیتے ہیں کہ انسان کی رسائی اور پہنچ وہاں تک نہیں ہو سکتی۔ خیر یہ باہر چلا جاؤں گا اپنی بات سے، عرض یہ کر رہا تھا میں کہ یہی پانی ایک اہم چیز ہے، لیکن آج جب سے انسان نے ان ہتھیاروں پر اور مسلط ہوا ہے، مشینوں پر مسلط ہوا، جب سے اپنے مشینوں کے ذریعے سے زہریلی گیسوں کو چھوڑا جس سے فضائی ماحول کو اس نے خراب کیا، اور ساتھ ساتھ کے اندر پانی کے اندر ان مفسدات چیزوں کو ڈالنا شروع کیا جس سے پانی کا نظم بھی خراب ہو گیا، محققین کا کہنا ہے کہ آئندہ صدیوں میں جو جنگیں ہوگی وہ کسی زمین کے رقبے کے اوپر نہیں ہوگی، کسی زمین پر قبضہ کرنے کے بارے میں نہیں ہوگی، بلکہ پینے کے پانی کے بارے میں ہوگی۔ کس کے بارے میں ہوگی؟ تو خیر یہ وادی غیر ذرا کے اندر جب حضرت حاجرہ کو چھوڑ کر ابراہیم جا رہے ہیں اور فرمایا کس کے حکم سے جا رہے ہو، تو کہ اللہ کے حکم سے جا رہا ہوں، بس یہ کہنا تھا اس درخت کے اوپر مشکیزہ جو پانی کا بھرا ہوا تھا اس کو حاجرہ نے لٹکا دیا اور چھوٹے سے پیارے سے بچے اسماعیل کو گود میں لے کر بیٹھ گئی۔ یہ میرا کہنا ہے، آپ کا سننا ہے، بڑا آسان ہے۔ کبھی اس منظر کو آپ اپنی نگاہ میں رکھے اور تصور کرے اس ماں پر کیا گزری ہوگی، اس بچے پر کیا گزری ہوگی جب ماں پری جنگل کے اندر جہاں کوئی نہ درند نہ پرند نظر آ رہا ہے، ایک عورت اپنے چھوٹے سے بچے کو لے کر بیٹھی ہوگی، کیا عالم ہوگا اسے۔ وہ مشکیزے کا پانی پیتی تھی اور بچے کو دودھ پلاتی تھی، اور توشے دان کے اندر جو کچھ کھجورے تھی وہ کھاتی تھی، لیکن کہاں تک چلنے والی تھی؟ کچھ دنوں تک، پھر تو اس کو ختم ہونا تھا۔ ایک وقت ایسا آیا کہ مشکیزے کا پانی ختم ہو گیا اور کھجورے بھی ختم ہو گئی اور چھاتی کا دودھ بھی خشک ہو گیا، اب خود کے پینے کے لیے پانی نہیں مل رہا ہے اور بیٹے کے لیے دودھ نہیں مل رہا، کیسے پریشانی کا عالم ہوگا۔ ایسی پریشانی کے عالم کے اندر بے چین و بے قرار، ایک طرف اسماعیل رو رو کر نڈھال ہو چکا ہے، علماء نے لکھا ہے کہ ہونٹوں پر پوپریاں جم گئی تھی اسماعیل کی، اور رو رو کر آوازیں دب گئی تھی حضرت اسماعیل کی، ایسی کیفیت کے اندر جنگل کے اندر جب بیٹا روتا ہو ماں پر کیا گزر رہی ہوگی، یہاں کوئی نہیں ہے، ایسی حالت کے اندر صفا پہاڑی پر چڑھی، کہاں چڑھی؟ صفا پہاڑی، پہاڑی پر چل کر دیکھا کوئی اللہ کا بندہ نظر آ جائے، پانی کے کچھ قطرات کو میں لے لوں، میرے اس چھوٹے سے معصوم بچے کو پلا دوں، لیکن کوئی نظر نہیں آیا۔ آہستہ آہستہ وہاں سے ہوتی ہوئی مروہ پر گئی، یہ پہاڑ کے دو نام ہیں، کوئی نظر نہیں آیا، مروہ سے پھر صفا پر آئی، کوئی نظر نہیں آیا، صفا سے مروہ پر گئی، کوئی نظر نہیں آیا، ایک طرف پانی کی تلاش میں ایسی ایسی جا رہی ہے۔ اسی کو کسی شاعر نے کہا ہے، کبھی اس سمت جاتی تھی، کبھی اس سمت جاتی تھی، خیال آتا تھا بچے کا تو واپس لوٹ آتی تھی۔ ایک طرف کی بچے کی حالت بھی سامنے تھی کہ میرا بچہ ہے کہ چلا گیا، واپس آئے۔ وہی حالت حضرت اسماعیل کی پائی، بیٹا رو رہا ہے، چلا رہا ہے، پانی کا کوئی نظم نہیں، پھر گئی، پھر صفا پر گئی، پھر مروہ پر گئی، پھر صفا پر گئی، پھر مروہ پر گئی۔ ذرا اندازہ لگانا، ساتویں مرتبہ پر جب مروہ پر پہنچی ہے، کتنی مرتبہ پر؟ ساتویں مرتبہ پر صفا سے چلی مروہ ایک، مروہ سے چلی صفا دو، ساتواں چکر مروہ پر جا کر پہنچا، اس وقت ایک غیبی آواز آئی۔ کیا آواز آئی؟ حضرت حاجرہ چوک اٹھی کہ یہ آواز کہاں سے آ رہی، یہاں تو کوئی ہے نہیں، نظر نہیں آ رہا۔ لیکن میں عرض کر دوں درمیان کے اندر کہ یہی سات چکر حاجرہ کے ہیں جو آج حاجی اور عمرہ کرنے والے لگا رہے ہیں صفا مروہ کے دن۔ لگانا واجب ہے، واجب لگاؤ، حاجرہ نے لگایا،
حاجرہ پانی کی تلاش کے اندر لگائے، اللہ کو وہ ادا اتنی پسند آئی، قیامت تک اس ادا کو قائم رکھ دیا اللہ تبارک وتعالیٰ۔ اور صرف اتنا ہی نہیں، بدن وادی کے اندر درمیان کے اندر حضرت حاجرہ دوڑی ہے، دوڑی جس کو میلین اخضرین کہتے ہیں، جہاں آج حکومت نے لیلی بتیاں لگا دیے، دو تھملے ہیں، لیلی بتیاں لگا دیے، نشانی بتلا دی کہ یہ وہ جگہ ہے کہ جس جگہ پر حاجرہ پانی کی تلاش کے اندر دوڑی ہے۔ اے حجاج کرام، ارے عمرہ کی صحیح کرنے والو، تمہیں صفا سے مروا تک چل کر آنا ہے، لیکن اس مقام پر جب پہنچنا ہے تو دوڑنا ہے تمہیں۔ مردوں کو دوڑوایا وہاں بھی، عورتوں کو نہیں دوڑوایا شریعت نے، دو مرد دو وہاں پر، مرد بھاگتے ہیں سب، عورتیں چل کر آتی ہیں، شوہر بیوی ساتھ میں ہوتا ہے تو شوہر دوڑ کر جب پہنچ جاتا ہے تو انتظار کرتا ہے کہ بیوی کو آنے، تو پیچھے سے پھر آگے بڑھے گی، تو ساتویں چکر پر یہ آواز آ رہا ہے، ساتویں مرتبہ پر سات چکر، حجاج کو کہا کہ لگاؤ، تو ادا قائم کر دی اللہ تبارک و تعالیٰ نے، آواز آئی تو حضرت حاجرہ نے کہا کون، میں تیری آواز سن رہی ہوں، اگر تو میری مدد کر سکتا ہے تو مدد کر۔ یہ کہنا تھا حضرت حاجرہ کا، ایک روایت کے مطابق حضرت جبرائیل علیہ السلام ظاہر ہو گئے، اور ایک روایت کے مطابق علماء نے لکھا ہے کہ زمزم جہاں ظاہر ہوا وہاں ایک فرشتے کو حضرت حاجرہ نے دیکھا، ایک روایت کے مطابق حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنا پیر مارا جس سے زمزم کا پانی وجود میں آیا، ایک روایت کے مطابق حضرت جبرائیل نے اس وادی میں سے اور اس بستی میں سے زمزم کے کنویں کو نکال کر کہا کہ کنواں ہے، ایک روایت کے مطابق اس گھاٹی کی طرف اشارہ کر دیا جس گھاٹی میں زمزم کا کنواں تھا، ایک روایت کے مطابق حضرت جبرائیل نے اپنے ہاتھوں سے کریدا، یہی کریدنا تھا کہ زمزم کا پانی ظاہر ہوا۔ اب حاجرہ پانی نکل رہا ہے، جوش سے ابل رہا ہے، ایسا ابل رہا تھا، حضرت حاجرہ نے فوراً، ہم کہتے ہیں نا کیارا، پانی والنے والوں کو پتا ہے کیارا بناتے ہیں، تو اس طریقے سے پورا گھیر لیا، یہ زمزم کا ایک معنی گھیرنے کے بھی ہے، لیکن علماء نے لکھا پھر گھیرنے کے بعد چلو سے حضرت حاجرہ بھرنے لگی، اور بھر کر اپنے توشے دان یعنی وہ مشکیزے میں ڈالنے لگی، تاکہ یہ تو کب ختم ہو جائے کس کو پتا ہے، اس سے ذخیرہ جمع کرنے لگی، اور کہا زمزم، کیا کہا حضرت حاجرہ نے کہ زمزم، زمزم کا معنی رک جا، رک گیا۔ اب کیسا رکا، کیسا رکا، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ رحمت نازل فرمایا ام اسماعیل پر، اگر یہ اس پانی کو روکنے کی دعا نہ کرتی، لو ترکت زمزم، اگر وہ زمزم کو چھوڑ دیتی، او لو لم تغرف، یا وہ بھرتی نہیں، چلو بھرتی نہیں، بیما بلما، اس ماں سے، اس زمزم کے پانی سے، تو فرمایا فکانت زمزم عینم معینا، تو یہ زمزم کنویں کی شکل میں باقی نہ رہتا بلکہ چشمے کی شکل میں جاری ہو جاتا، کس کی شکل میں جاری ہو جاتا، لیکن اللہ ام اسماعیل پر رحم فرمائے کہ کہا کہ زمزم رک جا تو رک گئی۔ اسی کو کسی شاعر نے کہا رگڑتے ایڑیا دیکھا زمین پر اپنے بچے کو، پکارا حاجرہ نے کانپ کر اللہ سچے کو۔ پہلے بھی کہہ چکا ہوں احکامات الہی پر عمل کرنے کے بعد جو دعا کی جاتی ہے وہ دعا قبول ہوتی ہے۔ حکم تھا رہی میدان کے اندر، چٹیل میدان کے، پھر دعا کر رہی، رگڑتے ایڑیا دیکھا زمین پر اپنے بچے کو، پکارا حاجرہ نے کانپ کر اللہ سچے کو، قریب آئی تو پر کھولے ہوئے جبریل کو پایا، انگوٹھا چوستے سائے میں اسماعیل کو پایا، چھٹک کر رہ گئی ایک اور نظارہ نظر آیا، قریب پائے
اسماعیل فوارا نظر آیا، یہ پہلا معجزہ تھا، یہ پہلا معجزہ تھا پائے اسماعیل کمسن سے، کہ چشمہ جس کا زمزم نام ہے جاری ہے اس دن سے۔ کب سے جاری ہے؟ محرکین نے لکھا ہے پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے 2572 سال پہلے سے، اور آج حساب لگاؤ آپ کی ولادت کو کتنے سال ہوئے، تقریباً 4000 سال کا فاصلہ ہوا۔ تب سے زمزم کا پانی جاری ہے بند ہو گیا؟ نہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا ایک اثر یہ ظاہر کیا، پانی کا نظام خود بخود قائم کر دیا۔ اب یہاں پانی ہوا، دستور ہوتا ہے میرے دوستوں کہ جہاں پانی ہوتا ہے وہاں پرندوں کی آمد و رفت ہوتی ہے۔ اب یہی قبیلہ ہے جرہم کا واقعہ، یہ دعا ابراہیم کا اثر کیا ہو رہا ہے۔ قبیلہ ہے جرہم کا واقعہ یمن سے ہوتا، اس وادی سے گزرا، دیکھا کہ پرندوں یہاں اس جگہ پر، ہم تو کئی دفعہ یہاں سے نکل چکے ہیں کبھی کچھ نظر نہیں آیا، کیا وجہ ہے کہ یہاں پرندے کو دیکھ رہے ہیں؟ اور ایک بات یہ بھی لکھی ہے کہ انہوں نے آبی پرندے کو دیکھا، آبی معنی پانی کے پرندے کو دیکھا۔ سوچنے لگ گئے کہ یہ تو پانی کا پرندہ ہے، جہاں پانی ہوتا ہے وہیں یہ پرندہ ہوتا ہے، یہ پرندہ کبھی غفلت نہیں کرتا، یہ ہمارا تجربہ ہے، یہاں کہیں پانی ہونا چاہیے۔ لیکن بات یہ تھی کہ کئی دفعہ گزرے ہیں پانی کبھی نظر نہیں آیا، تو یہ پانی آیا کہاں سے؟ خیر کچھ وفد کو وہاں پر تلاشی کے لیے بھیجا۔ اب یہی وفد تلاش کرتا ہوا دیکھ رہا ہے تو ایک درخت ہے، درخت کے نیچے ایک عورت ہے اور عورت کے ہاتھ میں چھوٹا سا بچہ ہے بیٹھی ہے، اور پانی وہاں پر موجود ہے، کنواں چشمہ جاری تھا وہاں پر ابلتا ہوا۔ حیران ہو گئے کہ کیا وجہ ہے آخر، جا کر خبر دی کہ یہ واقعہ اس طریقے سے، پورے کے پورا یمن کی جانب سے قبیلہ جرہم کا جو وفد جا رہا تھا وہ بھی پانی کی تنگی کے اندر مبتلا تھا، آئے لیکن کسی کی ہمت نہیں ہو رہی تھی حضرت حاجرہ سے بات کرنے کی۔ ایک آدمی نے ہمت کر کے کہا، اماں جان اگر آپ اجازت دیں تو ہم یہاں ٹھہرنا چاہتے ہیں، ہم بھی پانی کی وجہ سے پریشان ہیں، کافی دنوں سے پانی نہیں ملا، یہاں آپ کے پاس پانی موجود ہے، اجازت دے دیں تو ہم یہاں پر ٹھہر جائیں۔ حضرت حاجرہ نے کہا کہ ٹھہرنے کی تو میں آپ کو اجازت دیتی ہوں، لیکن مجھے ایک ڈر ہے۔ کیا کہا؟ مجھے ایک ڈر ہے۔ تو کہ کون سا ڈر؟ یہ ڈر ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ لوگ یہاں قیام کر لو اور اس کے بعد کچھ عرصہ گزرے اور آپ یہ کہہ دو کہ آپ دونوں چلو، یہ چشمہ تو یہ کنواں تو ہمارا ہے، اور ہم کو بے دخل کر دو تو ہمارا کیا۔ تو وعدہ کرنے لگے، عہد کرنے لگے کہ ایسا کبھی بھی نہیں ہوگا، ہم ہرگز ایسا نہیں کریں گے۔ ارے آپ کا بیٹا جب جوان ہو جائے اور جوانی کے عالم میں یہ کہہ دے کہ قبیلے والوں یہاں سے چلے جاؤ تو ہم بغیر چوں چرا کر کے چلے جائیں گے، ہمیں صرف رہنے کی اجازت دے دیجیے۔ اب یہ رہنے کی اجازت ملی، حضرت حاجرہ نے کہا رہ لو۔ اب حضرت حاجرہ نے اسی درخت کے ایک طرف ایک جھوپڑی بنائی، اسی جھوپڑی کے اندر بیٹا اور ماں دونوں رہنے لگے، یہاں یہ قبیلہ والے آباد ہوئے۔ یہ چھوٹا سی یہ جنگل جو جگہ بنی ہوئی تھی اب یہ آباد ہونا شروع ہوئی اور چھوٹا سا دیہات بنا۔ اب ابھی تو کیا بنا ہے وہ تو آپ سب دیکھ رہے ہیں، چھوٹا سا دیہات بنا، آبادی کچھ ہونے لگی۔ لیکن یہ قبیلہ ہے جرہم والوں نے عہد شکنی کی وعدہ توڑا۔ وعدہ کب توڑا؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی وفات کے بعد۔ لیکن اس دوران کے اندر کچھ واقعات گزرے ہیں، اس پر سرسری نظر کر لیں پھر آگے بڑھیں گے۔ ان واقعات میں سے ایک واقعہ قربانی کا ہے، حضرت اسماعیل کو ذبح کرنے کا واقعہ۔ مؤرخین لکھتے ہیں کہ حضرت اسماعیل کی عمر جب 13 سال کی ہوئی، اس وقت حضرت ابراہیم پھر تشریف لائے، کبھی کبھی آ جایا کرتے تھے براق پر سوار ہو کر خبر پوچھنے کے لیے، تو یہ حکم تھا کہ اپنے بیٹے کو ذبح کرو۔ تو یہ 13 سال کی عمر ہوئی، اس وقت یہ واقعہ پیش آیا۔ یہ واقعہ اتنا مشہور ہے کہ ہر بکرا اس سے پہلے بیان ہوتا ہے، بیان کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ ایک واقعہ تو یہ پیش آیا، ایک واقعہ یہ پیش آیا کہ ام اسماعیل کی وفات ہو گئی، حضرت حاجرہ کی۔
وفات ہو گئی. اب جنگل میں اکیلا بیٹا ہے, ماں کی وفات ہو گئی, اس بیٹے پر کیا گزری ہوگی؟ تدفین کا سارا کے سارا کام خود ہی نے انجام دیا. اور جہاں آج حجاج طواف کرتے ہیں, ان طواف کرنے کی جگہ ہی پر حضرت حاجرہ مدفن, حضرت حاجرہ کا مدفن ہے, وہیں پر دفن ہوئی. خیر, ان واقعات میں سے ایک واقعات, کیونکہ یہ حضرت اسماعیل اب اسی قبیلے میں بڑے ہوئے, بڑے ہوتے ہوتے ہوئے اتنی عمر ہو گئی کہ عربی زبان پر پکڑ آ گئی. حضرت اسماعیل خود تو عبرانی تھے, عربی زبان پر پکڑ آ گئی, تو انہی قبیلے کی ایک لڑکی سے شادی کی. اب یہ آباد ہو رہی ہے بستی. اب جب یہ شادی ہوئی ہے, اسی دوران ایک وقت ایسا آیا کہ حضرت اسماعیل شکار کے لیے, کیونکہ وہاں لوٹ کے آٹا پہ نہیں تھا, صرف گوشت کھایا جاتا تھا اور پانی پیا جاتا تھا, اس کے علاوہ اور کوئی چیز نہیں, گوشت کھاؤ پانی پیو, روٹی بوٹی, روٹی کا نام و نشان نہیں تھا, گندم نہیں ہوتے تھے, کچھ نہیں ہوتا تھا. شکار کے لیے تشریف لے گئے. اب حضرت ابراہیم تشریف لائے, کہا بیٹا اسماعیل کہاں ہے؟ تو کہ اسماعیل تو شکار کے لیے گئے, آپ کون؟ تو کہ میں اس کی بیوی. اچھا, کھانے کا حال سب اچھی طریقے سے چل رہا ہے؟ تو ناشکری کا اظہار کیا, شارٹ کٹ میں نمٹا رہا ہوں, ناشکری کا اظہار کیا کہ حالات پہ حالات آ رہے ہیں, پھاکے پر پھاکے آ رہے ہیں, یہ آ رہے ہیں, ناشکری کا اظہار کیا. حضرت ابراہیم نے کہا کہ جب بیٹا اسماعیل آئے, پتا نہیں تھا کہ اسماعیل کے والد محترم ہے, کہا کہ اسماعیل آئے تو میرا سلام کہنا اور کہنا کہ اپنے گھر کی چوکھٹ کو بدل ڈال. کیا کہا؟ اپنی گھر کی چوکھٹ کو بدل ڈالنا. اب حضرت اسماعیل جب آ رہے ہیں تو حالات سے واقفیت ہوئی, پوچھا کیا ہوا؟ تو کہ ایک بزرگ آئے سے پورا حلیہ بتایا. تو حضرت اسماعیل تو پہچان گئے میرے باپ تھے, تو کہا کہ کچھ کہا بھی ہے؟ تو کہ ہاں سلام کہا ہے, اور یہ کہا ہے کہ گھر کی چوکھٹ بدل ڈالنا. حضرت اسماعیل نے کہا یہ میرے والد تھے اور یہ کہہ گئے کہ اپنی بیوی, یعنی تیری بیوی ناشکری ہے, اس کو طلاق دے دے. حضرت اسماعیل نے طلاق دے دی. ایک قبیلہ ہے جرہوم کی پہلی لڑکی سے شادی ہوئی, اس کو والد کے کہنے کے مطابق چوکھٹ کے بدلنے کا حکم دیا. حضرت اسماعیل سمجھ گئے اور اپنی بیوی کو طلاق دے. پھر قبیلہ ہے جرہوم ہی کی ایک اور لڑکی سے حضرت اسماعیل کی شادی ہوئی, اور اس کے بعد پھر ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ حضرت ابراہیم پھر تشریف لائے. حضرت اسماعیل اس وقت بھی گھر پر موجود نہیں تھے, شکار کے اندر نکل چکے تھے. تو حالات وہی پوچھے کیسا گزرا ہے. تو یہ جو عورت تھی, دوسری عورت, اس نے مہمان نوازی بھی اچھی کی, دودھ پلایا, گوشت کھلایا, یہاں تک کہ لکھایا مورخین نے کہ وضو کروایا اور سر جو پراگندہ حضرت ابراہیم کا ہو چکا تھا وہ بھی دھلوایا, اور فرمایا گھر کے حالات تو کہ سب خیریت, کھانا مل جاتا ہے, جی اللہ کا شکر ہے, شکر گزارے گی. تو کہ اسماعیل آئے تو میرا سلام کہنا اور کہہ دینا کہ گھر کی چوکھٹ کو برقرار رکھنا. کیا کہا؟ گھر کی چوکھٹ کو برقرار رکھنا. یہاں پر گھر کی چوکھٹ کو برقرار رکھنے کا حکم دیا. حضرت اسماعیل تشریف لائے, کہا کہ بھائی ایک بوڑھے آدمی آئے تھے اور آپ کو سلام کیا ہے اور کہا ہے کہ گھر کی چوکھٹ کو برقرار رکھنا. حضرت اسماعیل سمجھ گئے کہ والد محترم اس بیوی سے راضی ہے. خیر, میں عرض یہ کر رہا تھا کہ ان شادیوں سے حضرت اسماعیل کی 12 اولاد ہوئی. کتنی اولاد ہوئی؟ 12. اس کو کہا جاتا ہے میرے دوستو بنو اسماعیل, ساری اولاد کو. ان بنو اسماعیل میں سے ایک شاخ نکلی جس کو کہتے ہیں قریش, اور ان قریش میں سے ایک بنو ہاشم نامی قبیلہ نکلا جو معزز گھرانہ شمار ہوتا تھا بنو ہاشم کا, اور اسی بنو ہاشم میں سے پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے. اولاد اسماعیل میں سے ڈائریکٹ کون آیا؟ نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم. اور حضرت ابراہیم پھر شام تشریف لے گئے, آپ کے دوسرے صاحبزادے اسحاق, اور اسی اسحاق سے پیدا ہوئے یعقوب, اور یعقوب سے پیدا ہوئے یوسف, اور یہ پورا بنی اسرائیل کا سلسلہ نبیوں کا چلتا رہا, یہ الگ بات ہے. خیر, میں عرض یہ کر رہا تھا کہ یہاں پر اسی بنو اسماعیل سے کون پیدا ہوئے؟ پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے. جو نبی آنے والا تھا اس کا نظم اللہ بنا رہا تھا. کیسا بنایا؟ وہ مکہ جو جنگل بنا تھا اس کو منگل بنا کے رکھ دیا, اس کی ابتدا حاجرہ اور اسماعیل سے کروائی, اور وہ نبی جب دنیا میں تشریف لایا, نبوت جب اس کو مل گئی, 23 سال کے اندر دنیا کی کایا کو پلٹ کر رکھ دیا. صرف 23 سال کے اندر جو اپنے ہاتھوں سے بتوں کو بناتے تھے,
اور اس بتوں کے سامنے اپنے سر کو جھکاتے تھے. اور نبی کی محنت تھی اور بنو اسماعیل کی نسل سے آنے والا نبی اس نے اپنی زبانوں کے ذریعے سے ایسے تیر چلوایا کہ جس کو شاعر نے اپنے انداز میں بیان فرمایا, درفشانی نے تیرے قطروں کو دریا کر دیا, دل کو روشن کر دیا, آنکھوں کو بینا کر دیا, جو نہ تھے خود راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے, کیا نظر تھی کہ جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا. اور نبی کی زبان کا کلام تھا کہ صحابی رسول جو ایک کے دوسرے کے خون کے پیاسے بنے ہوئے تھے, جو دشمنی کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تھی, لیکن میرے پیارے آقا کی زبان سے نکلے ہوئے الفاظ تیروں کے مانند اثر کر گئے, ایسے اثر کرے کہ وہ صحابہ کی زندگی پلٹ کر رکھ دی, جو خود ہدایت پر نہیں تھے لوگوں کو ہدایت کا ذریعہ بن گئے, پورا حال بدل لیا. اب ان حالات میں سے ایک چیز وہ بھی آئی, کیا آئی میرے دوستو, آخری چیزیں پھر بات کو میں ختم کر دیتا ہوں. وہ بات یہ ہوئی کہ پھر مورخین لکھتے ہیں کہ 30 سال کی عمر ہوئی تو اس وقت حضرت ابراہیم پھر تشریف لائے اور کہا, وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلَ, کہ بیٹا اللہ نے گھر بنانے کا حکم دیا ہے, اب یہاں پر گھر بنانا ہے. یہ تعمیر بیت اللہ کی اب ابتدا ہونے والی ہے, لیکن اس ابتدا سے پہلے میں زمزم کا حال بیان کرنا چاہوں گا, وہ انشاءاللہ بعد میں کروں گا. اور یہ کر رہا تھا کہ یہ 30 سال کی عمر میں جب یہ تعمیر بیت اللہ ہو گئی, حضرت ابراہیم نے بیت اللہ کا متولی اسماعیل کو بنایا اور خود شام تشریف لے گئے. اس منصب پر حضرت اسماعیل پوری ایک صدی رہے. علماء نے لکھا ہے 137 سال کی جب عمر حضرت اسماعیل کی ہوئی, اس وقت حضرت اسماعیل کی وفات ہوئی, وہی اپنی والدہ محترمہ حاجرہ کے قریب ہی آپ کو دفن کیا گیا. ایک قول یہ ہے کہ حطیم کے اندر حضرت اسماعیل دفن ہے, مطاف کعبہ کے اندر حضرت اسماعیل دفن ہے, اور ایک قول یہ ہے کہ جہاں میزاب رحمت کا پلڑا پل رہا ہے اسی کے نیچے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قبر موجود ہے, وہاں پر حضرت اسماعیل دفن ہو گئے. اب یہاں جیسے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی وفات ہوئی, قبیلہ جرہم نے بیت اللہ پر قبضہ کر لیا. اب یہ جو قبضہ ہوا ہے اس کے بعد عمر ابن حارث اس کا حاکم بنا, بڑا بدچلن آدمی تھا, بہت ہی بدچلن آدمی تھا, یہاں تک کہ جنگ ہوئی لوگ یہ چاہتے تھے کہ قبیلہ جرہم کے بچے کو بھی قتل کر دیا جائے. اور آپ نے سنی ہوگی ایک کہوت کہ چوروں کے پیر نہیں ہوا کرتے, اور ہوا بھی ایسا کہ قبیلہ جرہم کے ہر ایک فرد کو مکہ چھوڑ کر پھر یمن جانا پڑا, لیکن یہ عمر ابن حارث جاتے جاتے ایک کام کر گیا کہ حضرت اسود کو بیت اللہ کے اندر سے نکال کر پھینک دیا. اس نے ایک کام اس نے یہ کیا. دوسرا کام اس نے یہ کیا کہ جو ہدیے اور تحائف آتے تھے بیت اللہ کے نام کے اور بیت اللہ میں رکھے تھے, کیونکہ بنائے ابراہیم میں بیت اللہ کی چھت نہیں تھی, دروازہ نہیں تھا, صرف ایسے ہی کھلی جگہ تھی, تو اس ہدیے کو تمام کو لے کر زمزم کے کنویں میں ڈال دیا اور پورے زمزم کے کنویں کو مٹی سے بھر دیا, یہاں تک کہ زمزم کے کنویں کا نام و نشان نہ رہا. اب زمزم کا کنواں کب ظاہر ہوا اس کے لیے آئندہ جمعہ کا انتظار کیجیے. وآخر دعوانا ایک اعلان ایک اعلان ایک اعلان ایک اعلان